बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। यार आप अंदाज़ा लगाएं कि इन्होंने अवाम को कितना बेवकूफ़ समझा हुआ है, कितना कमअक्ल समझा हुआ, और अवाम की हैसियत क्या है इनकी नज़र में। यानी एक जाहिल से ज़्यादा ये अवाम को समझते नहीं हैं। रात को बड़ी अवाम के सामने मीडिया खेला इन्होंने। राना सनाउल्लाह साहब ने रात 1:30-2 बजे मीडिया से कॉन्फ्रेंस बात की, और अता तारड़ साहब भी मौजूद थे। सुरखेल थे ना, बाकायदा तौर पर ये नॉमिनेटेड बंदे थे। इन्होंने ये जिम्मेदारी ली थी कि हम किसी तौर पर भी जो तख्ते लाहौर है ना वो लेके रहेंगे। राना सनाउल्लाह साहब तो कह भी चुके थे कि मैं इस्लामाबाद नहीं जाऊँगा पंजाब लिए बगैर। पंजाब में हो गया, किसी का रिश्ता हो गया, लेकिन बहरहाल उन्होंने ये सब हरकतें की, लेकिन अवाम के सामने था और बताने की कोशिश की अवाम के सामने कि जो कुछ भी हुआ है कल रात को वो गैर आइनी है, गैर कानूनी है, और हमने जियो फेंसिंग करके रखी हुई है। अराकीन के 12 अराकीन वैसे मुल्क के अंदर नहीं है, कुछ दूसरे शहरों के अंदर हैं। हालांकि जियो फेंसिंग बजाते खुद एक क्राइम है। हर शख्स की आज़ादी, शख्सी आज़ादी, आज़ादाना नकलो हरकत के ऊपर एक, मगर वज़ीर कानून वज़ीर दाखिला खुद पाकिस्तान का ये कह रहा है कि मैंने हर एक की जियो फेंसिंग करके रखी है। कहा उन्होंने कि अपोज करेंगे अदालत के अंदर। ये सब चीज़ें हुई। ये था अवाम के आगे इनका चेहरा, ये था अवाम के आगे चेहरा। असल चेहरा क्या था वो मैं आपको बताता हूँ। ये बल्कि तमाम सियासतदानों का अवाम के सामने हमें इतनी ही इज्जत देते हैं ये लोग, हमें इतना ही बाशऊर समझते हैं ये लोग। ये डायलॉग अपनी जगह पर, मगर इनकी इस गुफ्तगू से अंदाज़ा लगा लें। सुबह कुछ भी नहीं हुआ, बिल्ली को देख कर ना कबूतर आंखें बंद करता है, मगर बिल्ली नहीं जाती, मुसीबत टलती नहीं है। यही हुआ है। सारी दुनिया ने देखा कि इमरान खान साहब ने ये बैटल जीती, और बड़े तगड़े तरीके से जीती। जो कहते थे कि इमरान खान साहब को सियासत नहीं आती, वो एक सिर्फ लीडर हैं, अब मेरा ख्याल है बड़े अच्छे से बावर हो चुका है। मैं नून लीग के और पीपल्स पार्टी के दाखिली हलकों की बात करता हूँ कि वो अब आसिफ जरदारी फैक्टर को काफ़ी दूर तस्वुर करते हैं इमरान खान की सियासत से। मैं नून लीग के दाखिली फैक्टर को भी आपके सामने शेयर करता हूँ कि वो कहते हैं कि इमरान बहुत अच्छा खेल रहा है और बहुत ज़्यादा तगड़ा खेल रहा है। आगे मैं जो चीज़ें आपके सामने रिवील करने जा रहा हूँ ना, आपको ज़्यादा एंजॉय करेंगे और आपको पता चलेगा कि हाँ असल में हो क्या रहा है। अच्छा, अदालत में ये भोंडी तौजीहात नहीं चलती जो ये कैमरे के सामने, मीडिया के सामने चल रहे थे। अदालत के अंदर फैक्ट्स एंड फिगर चलते हैं, और ऐसा ही हुआ। अदालत में फिर मार पड़ती है, और पड़ी आज मार। गवर्नर पंजाब हैं वफाक के नुमाइंदे, मगर हैं तो नून लीग के। राना सनाउल्लाह साहब आज अदालत में अपोज कर रहे थे, चैलेंज कर रहे थे गैर कानूनी, गैर आइनी। आज गवर्नर पंजाब ने एतमाद के कल रात 1-1:30 बजे हुआ ना, एतमाद के इस पूरे प्रोसेस को उन्होंने मुकम्मल तौर पर बगैर किसी शर्त के कबूल किया है। गवर्नर पंजाब ने उन्हें कहा, वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने एतमाद का वोट आइन और कानून के दायरे में लिया है, और अदालत के सामने वो जो डी नोटिफाई किया गया था उस नोटिफिकेशन को ही वापस लिया गवर्नर ने। यही नहीं, वकील ने वक्फे के दौरान टाइम लिया था आधा घंटे का, और गवर्नर से पूरी मुशावरत की थी मंसूर अवान ने, और मुशावरत के बाद स्टेटमेंट जारी की गवर्नर की तरफ से। चीफ सेक्रेटरी का जो नोटिफिकेशन था, जिस पर मैंने आपको कहा था अपने चीफ सेक्रेटरी के घरों के अंदर भी लोग पहुंचे हुए थे, और बाकायदा तौर पर यह कहा जाता कि चीफ सेक्रेटरी को कुछ प्रेशर में रह के वो रात को बाकायदा तौर पर नोटिफाई किया गया था, उनका नोटिफिकेशन भी कलअदम करार दे दिया गया। तो ये थी असल चीज। और अब आज की इस अदालती फैसले के बाद, अदालत की सामने स्टेटमेंट के बाद, परवेज़ इलाही मुकम्मल तौर पर बहाल हो चुके हैं, ताकतवर वजीर आला हैं। किसी किस्म की कोई कदगन नहीं, किसी किस्म की कोई रिलैक्टेशन नहीं। क्या परवेज़ इलाही साहब का कोई कानूनी सुकम है? अब किसी किस्म का कोई कानूनी सुकम नहीं है। परवेज़ इलाही किसी वक्त भी असम्बली तहलील करने के मजाज हैं। अगर वो मजाज, ये अदालत ने नहीं तय करना, ना ही अदालत तय कर सकती है वो असम्बली तोड़ सकते हैं या नहीं तोड़ सकते हैं। एतमाद का वोट उनके पास है। अगर परवेज़ इलाही नहीं तोड़ सकते ना, तो फिर आइन में ये अमेंडमेंट कर दें कि जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई वजीर आजम आएगा, और जब वजीर आला आएगा, जब अपना हलफ लेगा, तो साथ ये लिख के भी देगा कि मैं कभी असम्बली नहीं तोड़ूंगा। जब 58(2)B के बाद जो सदारती इख्तियारात वजीर आजम को मिल गए या इधर वजीर आला के पास है, तो अब वो लिख के देगा। तो ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि परवेज़ इलाही को कोई रोक सके या कोई कानून रोक सके। तो पहली बात, इतनी तो चीज क्लियर है। अब क्या हुआ जी, मुशावरत की एक हो चुकी, आज सुबह एक मुशावरत हुई है। किसी वक्त भी वो असम्बली तहलील कर सकते हैं परवेज़ इलाही साहब। आज सुबह परवेज़ इलाही और इमरान खान की मुलाकात हुई है, एक अभी मजीद होनी है शाम के वक्त, ये मैं आपको बता दूं। और किसी वक्त भी कुछ हो सकता है, मतलब गेम फिर इमरान खान के पास है, और इमरान खान के हाथ में। अप्रैल से अब तक
عمران خان سے تھوڑی سی لی جاتی ہے لیکن پھر پتے عمران خان صاحب کے پاس ہی ہوتے ہیں. تو ایسا ہوا پھر عمران خان صاحب ڈیسائیڈ کریں گے اور اپریل سے یہی چل رہا ہے. تو یہ سب چیزیں. دوسری طرف نون لیگ میں میں آپ کو 200% کنفرم اطلاع دے رہا ہوں, شدید اختلاف ہے, کارکنوں میں شدید اضطراب ہے. ابھی نواز شریف مریم بی بی نے کیا کیا وہ تو میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کل کے اس فیصلے کے بعد, اور ان کو توجیہ رانا ثناء اللہ نے کیا دی ہے وہ بھی میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. لیکن جو کارکن ہے مسلم لیگ کا, پنجاب کا جو کارکن ہے, وہ بڑا مضطرب ہے کہ بھائی جس بندے کو وزیر اعلیٰ پنجاب ہم نے بنایا تھا دوبارہ بنانا ہے, یعنی اپوزیشن لیڈر حمزہ کی بات کر رہا ہوں, وہ کدھر تھا کل فلور پہ؟ وہ اسمبلی کے فلور پہ نہیں تھا, فلور تو بہت دور کی بات وہ لاہور میں نہیں تھا, لاہور بہت دور کی بات وہ پنجاب میں نہیں تھا, پنجاب دور کی بات وہ پاکستان میں نہیں تھا. جس بندے نے اس لڑائی کو لڑنا تھا ایز اے اپوزیشن لیڈر, وہ بندہ خود موجود نہیں تھا. رانا ثناء اللہ کی کیا کیپیسٹی ہے پنجاب کے اندر اسمبلی کے فلور پر؟ ان کی کیا انٹریکشن ہے ایم پی ایس کے ساتھ؟ پنجاب کے صدر ضرور ہیں مسلم لیگ نون کے, عطا تارڑ صاحب کی کیا کیپیسٹی ہے؟ جب جس بندے نے سپہ سالار نے, اپوزیشن لیڈر نے, جس سپہ سالار نے, پارلیمانی لیڈر نے جس نے لڑنا ہے وہی ادھر موجود نہیں ہے. تو بہت ہی زیادہ سبکی کا سامنا ہے. اور انہوں نے کہا مجھے ایسا لگتا ہے کہ حمزہ کا نا پتہ مزید کٹنے والا ہے, یہ نان سیریسنس کی انتہا ہے. نواز شریف لندن, مریم نواز لندن, شہباز شریف کچھ کر نہیں پا رہے. رانا ثناء اللہ کی حالت تھی یار, یقین جانے کس طرح بھرے مجمع میں وہ تنہا ہوتے اور عطا تارڑ آخر میں نظر آیا, اور پھر کس طرح دروازے توڑ کے بس یہ سین نہ دیکھ سکوں اپنی ہار کا, اپنے اس بڑے بول کا, وہ کس طرح جاتے ہوئے نظر آئے. مجھے دکھ ہوا, مجھے سیاسی میچیورٹی اس کے اندر اس ساری سچویشن کے اندر بہرحال نظر آئی. بہرحال ادھر نواز شریف اور مریم بی بی سے متعلق آپ کو میں بتا دوں جی, صوبائی قیادت پہ انتہائی برہمی کا اظہار کیا ہے, مریم بی بی نے انتہائی برہمی کا اظہار کیا ہے. نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ آپ نے تو کہا تھا گیم سیٹ ہے, 7 سے 8 ناراض اراکین ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں, 186 اراکین پورے ہو ہی نہیں سکتے, پھر یہ معجزہ کیسے ہو گیا؟ اس کا مطلب ہے آپ نے ہم سے غلط بیانی کی ہے کہ رابطے میں تھے. مقامی قیادت باقاعدہ طور پر اس سلسلے میں آگاہ کرے, تفصیلی رپورٹ دے اور باقاعدہ طور پر ذمہ دار کا تعین کرے. میں نے چھوڑنا نہیں ہے. بہت ہی زیادہ اضطراب ہے اس ٹائم, بہت ہی اذیت و تکلیف ہے, بہت بڑی جنگ ہے جو ہاری گئی ہے نا سر. ایسے تھوڑی ہے, ایسے تھوڑی پورے وفاق کی طاقت ادھر آ کے لگی ہوئی تھی. اسمبلی کے فلور پہ یہ تھے, یہ لوگ کھانے چھوڑ کے بھاگے تھے, سردی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اپنے کمروں کے اندر, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ گیم ڈل جائے گی, جو سپر گیم رات کو ڈلی ہے. اچھا اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب نے ابتدائی جو رپورٹ بھیجی ہے جی وہ سن لیں جی, جو ڈسکس ہوئی ہے جی. مریم نواز کو جی انہوں نے کہا ہے نواز شریف صاحب کو کہ فوری وطن واپس بلوا لیں پلیز, ورنہ پارٹی کو بہت نقصان ہوگا اور لوگ دل برداشتہ ہیں, اور مریم بی بی کو بلا لیں تو زیادہ بہتر ہے, کیونکہ آپ کے بغیر شہباز شریف صاحب اپنے معاملات میں لگے ہوئے ہیں اور حمزہ خود ملک سے باہر ہے, تو ایسے موقع پہ مریم بی بی کا ادھر ہونا بہت ضروری ہے. یعنی رانا ثناء اللہ صاحب نے اپنی ذمہ داری مریم بی بی پہ ڈال دی ہے. تو انہوں نے ابتدائی رپورٹ یہ دی ہے. بہرحال نواز شریف صاحب نے مکمل طور پر تفصیلات اس چیز کی طلب کی ہے. ابھی 5 افراد کے حوالے سے آنا ہے, ان کی قسمت کا فیصلہ کیا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتانا ہے, جو کل پہنچے نہیں تھے ووٹ میں. نہیں تو 192 تھے نا, ایک آزاد اراکین جو شامل ہوا تھا بڑا صاحب, ہاں اس کے بعد وہ 5 افراد کی قسمت کا فیصلہ کیا, وہ بھی میں آپ کو کچھ ڈیٹیل بتا دیتا ہوں. ایم کیو ایم کو ایک دھچکا لگا جی, میں نے آپ کو یہ اپڈیٹ دینی ہے. میں نے کہا تھا نا مرکز تک بات پہنچنے والی ہے. انہوں نے بلدیاتی انتخابات سے بھاگنا تھا, جانا تھا, جو کچھ بھی تھا, الیکشن کمیشن سے مایوس ہو گئے, سندھ سے مایوس ہو گئے, ہر جگہ سے مایوس ہو گئے کہ اب 15 تاریخ کو ہر حال میں شیڈول بھی دے دیا گیا, تاریخ بھی دے دی گئی. انہوں نے کہا کہ اب ہم مزید عدالتوں میں جائیں گے, ہم سندھ ہائی کورٹ میں جائیں گے, ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے. تو سندھ ہائی کورٹ میں انہوں نے درخواست دی تھی کہ پلیز بلدیاتی الیکشن آپ ملتوی کروا دیں, کیونکہ ووٹر لسٹیں ڈبل ہیں, تو اس سلسلے میں صحیح طور پہ مینڈیٹ تقسیم نہیں ہو سکے گا. تو آج سندھ ہائی کورٹ نے درخواست مسترد کر دی ہے. اور یہ جو دھمکیاں دے رہے تھے نا, اگر ہم الیکشن میں نہیں ہوئے تو پھر الیکشن کیسا ہوگا, بلاول صاحب اگر آپ نے ماری تو پھر آپ وزیر اعظم کیسے بن سکیں گے, سندھ اگر کراچی کے اندر آپ نے ہمارے ساتھ زیادتی کی. تو یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر تھی, اور وہاں یہ ہو گیا. اور اب یہی معاملہ سچویشن وفاق کے ساتھ ہونے والی ہے, میں آپ کو بتا دوں, مرکز کے اتحاد کے ساتھ. بار بار میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ریکارڈ کا حصہ ہو, آج کل میری باتیں ساری پریڈکشن پوری ہو رہی ہے, میری معلومات بھی ساری پوری ہو رہی ہے, تو میں وہ ساری آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں نا ساری چیزیں. کل کی ہماری خبر درست, میں نے صبح ہی آپ کو بتا دیا تھا, جو ماحول لگے گا اسمبلی کا وہ بتائے گا کہ رات کو ہی اعتماد کا ووٹ ہو جائے. ویسے ہی ہوا رات کو جا کے. اس طرح یہ خبر بھی میں آپ کو اس لیے بار بار رجسٹر کروا رہا ہوں کہ اسی مہینے
یہ کلا کما ہو جانا، بلکہ اس اتحاد نے پاش ہو جانا ہے ایم کیو ایم سے ہٹ کے. اور آج حیدرآباد میں یہ تمام دھڑے ہو تو چکے ہیں، باقاعدہ طور پر ذمہ داریاں ایک دوسرے کو تفویض کر دی گئی ہیں. آج حیدرآباد میں فاروق ستار صاحب اور مصطفیٰ کمال اور یہ تمام جو دھڑے ہیں یہ اکٹھے ہو کے پریس کانفرنس کریں گے اور اپنے اتحاد کا اعلان کریں گے. تو یہ سب تو ہے، ذمہ داریوں کا تعین ہو چکا ہے. 2-4 روز میں مرکز کے حوالے سے بھی آپ کو خبر آ جائے گی یہ لوگ کیا چل رہے ہیں. اب آج ان 5 غدار تو نہیں کہتا، یہ تو ڈی نوٹیفیکیشن کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا. بہرحال 5 افراد جو منحرف ہیں: خرم لغاری جو کل ووٹ پہ نہیں پہنچے، مومنہ وحید جو کل نہیں پہنچی، فیصل چیمہ، دوست مزاری اور چودھری مسعود، ان سب کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے حوالے سے، حکم عدولی کے حوالے سے کہ ڈکلیریشن کے اوپر انہوں نے عمل نہیں کیا، سالڈ کاروائی کا اندیا ہے جی. اور یہ سالڈ کاروائی نااہلی کا ریفرنس ہے جی، اور الیکشن کمیشن کو یہ بھیجا جائے گا. اور یہ ایک اور فتح عمران خان صاحب کی، یہ 5 افراد اپنی پارٹی کے اندر سے یوں فارغ کرنا. کل زرداری صاحب کو تھینک یو کر رہے تھے عمران خان صاحب کہ آپ نے مرکز کے اندر جو حرکت کر کے نا میری پارٹی کے گندے انڈے نکال دیا، آپ کا بڑا شکریہ. تو ان 5 افراد کے اوپر فلور کراسنگ تو نہیں کہیں گے، بہرحال باقاعدہ طور پر کارروائی ہوگی اور اس سلسلے میں سخت اقدامات ہوں گے. الیکشن کمیشن کے پاس یہ بھیجیں گے ان 5 افراد کو فارغ کرنے کے حوالے سے، یہ ہو جائیں گے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہ ہو گئے تو میں اتنا بتا دوں، پھر کریڈٹ اینڈ سلوٹ ٹو عمران خان کہ اس نے فلور کراسنگ کا پہلے ہی باب بند کیا تھا، اب اس باب کو دفن کر دیا. اب کوئی سوچے گا بھی نہیں پارٹی سے منحرف ہونے کا. مستقبل کی سیاست میں سیاستدانوں کے بکنے اور خریدے جانے میں یہ بہت بڑا مائلسٹون ہے، اور یہ کوئی نہیں کر سکتا تھا عمران خان کے علاوہ. سپریم کورٹ سے وہ آرڈر نہ لیتے تو یہ بڑی بڑی منڈیاں لگ جاتی. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.